अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। वेरी क्विकली मेरे आज के जो मेहमान हैं आज की डिबेट में हमारे साथ जो शरीक है उनका मैं तारुफ करा दूं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब वफाकी वजीर हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है। अली मोहम्मद खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, मेंबर कौमी असम्बली। और अली रजा आबदी साहब MQM के रहनुमा है और मेंबर कौमी असम्बली। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। पानामा लीक्स का जो केस है ये मुल्क की तारीख का शायद आम तरीन केस बन गया है। अगरचे इसकी समाअत रोजाना की बुनियाद पर होनी थी, मगर जस्टिस अजमत सईद शेख की अदालत के बाद इसकी समाअत अब मुलतवी हो गई है और अब इम्कान इस बात का है कि शायद अगले हफ्ते भी इस केस की समाअत ना हो सके। मगर इस केस और इस पर होने वाली बहस ने बहुत सारे मुतनाज़े कानूनी मामलात को भी एक मरतबा फिर से खोल दिया और इन पर बहस शुरू करा दी है। एक ऐसा ही मामला आर्टिकल 62 और 63 का है, जिन पर वजीर आजम की तकरीर को लेकर बहस शुरू हुई। ये बहस अदालत के अंदर और बाहर भी हो रही है। इन आर्टिकल्स के हवाले से बहस कोई नई बात नहीं और अब कुछ हलकों की तरफ से इन आईनी शिकों में तब्दीली की बात हो रही है। आर्टिकल 62 जो है वो एक मेंबर कौमी असम्बली की अहलियत से मुतालिक है, जबकि 63 जो है वो मेंबरान कौमी असम्बली की नाअहली से मुतालिक शराइत उसमें मौजूद है। अब अगरचे इन आर्टिकल की तफसील बहुत तवील है, मगर सबसे मुतनाज़ आर्टिकल 62 का सेक्शन 1 का वो हिस्सा है जहां मेंबर कौमी असम्बली के लिए सादिक और अमीन होने की शर्त आयद की गई है। 9 जनवरी को पानामा केस की समाअत करते हुए जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने यह रिमार्क्स दिए थे कि अगर इनका इतलाक हो तो कोई भी नहीं शायद बचेगा, मगर बाददा उन्होंने अपने ये रिमार्क्स वापस ले लिए थे। इन्हीं आर्टिकल्स का जिक्र वजीर आजम के वकील मखदूम अली खान ने भी किया और उन्होंने इसहाक आकवानी केस और जहांगीर तरीन बनाम सदीक बलोच के हवाले से इन आर्टिकल्स पर जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के तहफ़्फ़ुज़ात थे उनका जिक्र किया। इन्हीं आर्टिकल्स पर पिछले दिनों पार्लिमानी कमेटी बराए इलेक्शन इस्लाहात की एक सब कमेटी है, उसका इजलास हुआ। अब ये इन कैमरा सेशन था जिसके बाद तमाम पार्टियों ने एक दूसरे पर इल्जामात लगाए कि उन्होंने इन आर्टिकल्स के हवाले से अपना मौक़िफ़ बदल लिया है। वजीर कानून जाहिद हामिद ने कहा कि जो पार्टियां पहले ये कह रही थी कि इन आर्टिकल्स में तरमीम की जाए वो अब तब्दीली नहीं चाहती। PTI और पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि मुस्लिम लीग नून पहले तब्दीली नहीं चाहती थी, मगर अब पानामा लीक्स की वजह से उन्होंने अपना मौक़िफ़ बदल लिया है। अब अहम सवालात क्या है? एक तो ये कि क्या हुकूमत इन आईनी शिकों में तब्दीली पानामा लीक्स केस की वजह से चाहती है? क्या वजीर आजम के बचाव को कोई रास्ता खुला रखना चाहती है? दूसरा ये कि क्या ऐसे मौके पर इन आर्टिकल्स में तब्दीली की बात होनी चाहिए या नहीं? और फिर ये भी सवाल अहम है कि क्या इन आर्टिकल्स की तशरीह और इन पर अमल दरामद वाकई मुश्किल काम है? एक तो इन सवालात पर बात होगी। दूसरा एक और सवाल बड़ा अहम है और वो ये कि पानामा लीक्स आम आदमी का इशू है या नहीं, और क्या पानामा लीक्स की वजह से जो अहम अमूर हैं, जो खारजा अमूर हैं, दाखिला अमूर हैं हकार सरकार के, क्या उनसे तवज्जो हटती जा रही? क्योंकि अपोजिशन और हुकूमत पनामा लीक्स में ही उलझे हुए नजर आते हैं। और इसकी वजह यह कि आज एक सर्वे का भी चर्चा रहा। ख्वाजा आसिफ साहब ने भी ट्वीट की कि 59% पाकिस्तानियों को पनामा का पता ही नहीं। बहरहाल इस सवाल पे बाद में वापस आएंगे, पहले आर्टिकल 62-63 की बात हो जाए। शाहिद खाकान अब्बासी साहब, क्यों हुकूमत इन आईनी शिकों में अब तब्दीली चाहती है? सबसे पहली बात यह है कि आपने अच्छी बात की कि पनामा के अलावा भी मुल्क में मामलात हैं और पनामा का फैसला अदालत को करने दें, जब वो कर देगी उसको इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगी। लेकिन इन मामलात पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। 62-63 और इंतखाबी इस्लाहात को लिंक करना, मैं जो बात करूँगा मैं एज अ MNA करूँगा, कौमी असम्बली के मेंबर की हैसियत से, कैबिनेट के मेंबर की हैसियत से बात नहीं कर रहा। ठीक, क्योंकि मैं इस इंतखाबी इस्लाहात की कमेटी का मेंबर नहीं हूँ। एक पार्लियामेंट्री कमेटी है, काफ़ी बड़ी कमेटी है, लेकिन मैं उसका मेंबर नहीं हूँ। लेकिन मेरी कुछ राय है इस सारे बतौर MNA तो आपकी बतौर MNA मेरी राय है और बड़ी सीरियस रिजर्वेशन है। अच्छा, 62-63 और इसको लिंक करना मुनासिब नहीं है। 62-63 आइन का हिस्सा है, ये एक कानून नया बनेगा या अमेंड होगा, तो उसके महरक़ात बड़े मुख्तलिफ हैं। इसलिए अब क्या 62-63 में तब्दीली होनी चाहिए? जो तब्दीली भी होगी कंसेंसस से होगी और ये कोई आसान प्रोसेस नहीं है। हमने ये आइन को चंद दिनों में या चंद मीटिंग्स में या चंद महीनों में अमेंड करने का जो सिलसिला जारी किया है, जिसमें हम सब शामिल हैं, ये मुनासिब नहीं है। आइन की तरामीम पर लंबी डिबेट होनी चाहिए, ना सिर्फ कौमी असम्बली के अंदर, बाहर भी प्रेस के अंदर,
سوشل میڈیا کے اندر، عوام کے اندر، کیونکہ اس کے بڑے ایفیکٹس ہیں۔ 62-63 میں سمجھتا ہوں کہ ماضی میں ایک کنٹروورشل اس حوالے سے ہوا ہے کہ اس میں شاید جو 8ویں ترمیم تھی اس میں اس کو تبدیل کیا گیا تھا، مجھے صحیح یاد نہیں ہے، ضیاء کے دور میں چینجز لائی گئی تھی۔ اور اطلاق اگر جس طرح ججز سپریم کورٹ کے جو جج صاحبان انہوں نے بھی کہا کہ اس کا اطلاق کریں تو شاید کوئی بھی نہ بچے، تو میں یہ کہوں گا شاید پارلیمنٹ کیا شاید کوئی بھی نہ بچے۔ اچھا، ہاں، پارلیمنٹ سے باہر بھی پارلیمنٹ سے باہر بھی دیکھیں نا، اطلاق تو سب پہ ہونا چاہیے۔ تو بہرحال اس کی بھی اطلاق کیسے ہوگا، کون کرے گا، کون انٹرپریٹیشن کرے گا، یہ مشکل کام ہے۔ اچھا، تو کانسٹیٹیوشنل کی پروویژنز جنرلی ان اسپرٹ ہوتی ہیں کہ یہ اسپرٹ ہے، اس کا انٹرپریٹیشن ہے کہ یہ کسی پر اطلاق ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ عام طور پر جوڈیشری ہی کر سکتی ہے۔ اچھا، تو میرا خیال ہے اس مقصد کے لیے جو 62-63 موجود ہے، اگر آپ اس کی اسپرٹ کو قائم رکھنا چاہتے ہیں تو وہ کافی ہے۔ علی، یہ 62-63 والا جو معاملہ ہے، یہ 62-63 میں کیا کوئی تبدیلی لائی جانی چاہیے؟ کیا یہ اس طرح سے قابل عمل ہیں ایز اٹ از جس طرح سے ابھی آئین میں موجود ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دو چیزوں میں تبدیلی نہیں آ سکتی، ایک ہے قرآن کریم اور ایک جو صحیح کتابیں ہیں احادیث کی، صحیح بخاری ہے، صحیح مسلم، وہ جو ہیں وہ ہیں۔ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، اس میں نہ ایک حرف آگے نہ پیچھے، باقی یہ لا ہے انسان نے بنایا ہوا ہے، اس میں آپ دیکھیں لاز آر فار دا پیپل، پیپل آر ناٹ فار دا میرا لاز۔ سوال یہ نہیں تھا کہ لائی جا سکتی ہے یا نہیں، لائی جانی چاہیے یا میں نہیں؟ بتاتا ہوں آپ کو نا، لاز آر فار دا پیپل، پیپل آر ناٹ فار دا لاز۔ قانون جو ہوتے ہیں وہ انسان کے لیے ہوتے ہیں، انسان قانون کے لیے نہیں ہے۔ خدائی قانون میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، انسانی قانون میں ہو سکتی ہے، بٹ کوسچن یہ ہے ٹائمنگ کی کہ اس وقت 62-63 جو پاناما کیس چل رہا ہے، دیکھیں اس کو آپ جکسٹا پوزیشن میں رکھیں، اس کے ساتھ ساتھ اس کو بھی دیکھیں جو سپریم کورٹ میں لا چینج کرنے کی کوشش کی گئی یا اس کی بات چلی، تو جیسے ہی اس پہ میڈیا میں اور پارلیمان میں ہم لوگوں نے شور مچایا، وہ بات حکومت وقت نے پیچھے کی۔ وہ کیا تھی؟ وہ یہ تھی کہ سپریم کورٹ میں فائنل جو آربیٹر کورٹ ہے، فائنل جو کورٹ آف جسٹس ہے زمین پہ، باقی تو اوپر علاقہ ہے، پاکستانیوں کے لیے آخری کورٹ سپریم کورٹ ہے، عدالت عظمیٰ، اس کے فیصلے کے خلاف اپیل کی جو بات تھی وہ پہلے کبھی نہیں تھی۔ اب دیکھیں وہ کوسچنیبل ہے، ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے، ٹائمنگ، پاناما ٹائمنگ، کہ آپ کو کوئی ڈر ہے کوئی فیصلہ آپ کے خلاف آنے والا ہے، آپ کو اپیل چاہیے، ایک دوسرا 62-63 کی ٹائمنگ۔ اچھا، تیسرا ہے کہ کیا 62-63 میں ہونی چاہیے یا نہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ کو کیوں تبدیلی چاہیے، وہ آپ سے کون سی ایسی سخت ڈیمانڈ کر رہا ہے جو آپ پوری نہیں کر سکتے۔ دیکھیں کسی کی ذاتی زندگی اس آدمی کا اپنا معاملہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ آرٹیکل 62-63 کو پڑھ لیں، آپ مجھے صرف ایک اس پہ نہیں، کیا کرائیٹیریا بہتر طور پہ ڈیفائن کیا جا سکتا ہے؟ یہ میرے پاس موجود ہے، یہ میں آپ کو اس کا ریلیونٹ پورشن پڑھ دیتا ہوں، وہ باقی ساری کہانی کہ سٹیزن ہو یہ ہو وہ سارا سب کو پتہ ہے۔ اب اس میں یہ ہے کہ نیشنل آف پاکستان ہو، یہ سارا اس میں یہ ہے کہ ہی از آف گڈ کیریکٹر۔ گڈ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی بہت نیک، لیکن ایسا ہو کہ وہ معاشرے میں بدنام نہ ہو، کوئی جوئے خانے نہ چلاتا ہو، کوئی بدنام آدمی نہ ہو۔ آپ چاہیں گے کہ کوئی بدنام آدمی اپنا قومی اسمبلی میں، سینٹ میں ہمیں ریپرزینٹ کرے۔ اس کے بعد ہے کہ ناٹ کامنلی نون ایز ون ہو وائلیٹس اسلامک انجنکشنز۔ اب میں شاید ایک نماز پڑھتا ہوں گا، اب خاقانہ بھائی صاحب 5 پڑھتے ہوں گے، یہ شاید 2 پڑھتے ہوں گے، کوئی نہیں پتہ، لیکن کامنلی نون کہ ایک ایسا آدمی جو کھلم کھلا خدا نخواستہ اسلام کا یا پاکستان کے بننے کا مذاق اڑاتا ہو، ایسا کوئی بندہ چاہیں گے آپ اسمبلی میں بیٹھے؟ پھر آگے کہتے ہیں کہ اس کے پاس ایڈوکیٹ نالج اسلام کا ہو۔ اب کوئی نہیں کہتا کہ مفتی ہو، لیکن اگر آپ پاکستان کی مقننہ میں بیٹھ کے آپ لا میکنگ کرنا چاہتے ہیں، پاکستانیوں کے لیے قانون بنانا چاہتے ہیں، مگر کیا یہ ان سب کی بہتر تشریح نہیں کی جا میں یہ سکتی؟ سمجھتا ہوں اس کو بہتر کر سکتے ہیں، لیکن اگر اس میں آپ نے فرض کریں یہ ہے کہ ریٹیس ہو، ایماندار ہو، جھوٹا نہ ہو، بددیانت نہ ہو، تو ہم چاہیں گے کہ بددیانت آدمی اس میں آئے۔ ہاں، اس کو ریفائن کر سکتے ہیں، میں آپ کو تھوڑا سا مثال ٹھیک کر دیتا ہوں، سکتے ہیں اور بہتر جو کر انہوں نے سکتے ہیں۔ بات کی وہ بڑی مناسب ہے کہ ابھی امریکہ میں ایک ڈیبیٹ اس بات کی ہے کہ کیا جو آدمی امریکہ کا جھنڈا جلائے، امریکن سٹیزن ہو، کیا اس کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے؟ کیا یہ بھی 62-63 اسی قسم کی بات ہے، بات انٹرپریٹیشن کی ہے۔ وہاں پر
مگر ہمارے یہاں یہ بڑے کنفیوز ہے نا, بڑے مبہم ہے بھی آرٹیکل, ہر جو آر او ہے اور اس وہ میں ایک اور چیز بھی ہے عباسی صاحب, یہ اس میں کینڈیڈیٹس کو میں نے جانچنے ایکسیپشن پرکھنے لیا کے اس لیے بات جو ہے پہ, وہ اپنے طریقے میں نے اس سے پہ بڑا استعمال کریں. ایکسیپشن لیا اس بات پہ, جب ایک سوری ہمارے کسی جج صاحب نے, اور اچھا ہے انہوں نے بات وہ پھر واپس بھی لے لی, وہ بھی انسان ہے, بات کر جاتے ہیں. میں ہی سمجھتا ہوں میں بہت کمزور مسلمان ہوں, بہت کمزور انسان ہوں, لیکن میں اپنے بارے میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے یہ کہے کہ تم بد دیانت ہو یا تم آرٹیکل 62-63 پہ پورے نہیں ہو. میں اگر اسمبلی میں ہوں تو میں پورا اترتا ہوں, خاقان عباسی صاحب اگر ہیں تو پورے اترتے ہیں, عابدی صاحب اگر ہیں تو پورے اترتے ہیں. اور اگر ایک منٹ, اگر کوئی میرے بارے میں یہ کہے, میں اپنے آپ کو آفر کرتا ہوں, میں کہتا ہوں میں 62-63 پہ پورا نہیں اترتا, مجھے چوک میں پھانسی دو, لیکن یہ مت کہو اس اسمبلی میں اگر کچھ خراب لوگ ہیں تو بہت اچھے بھی ہیں. بات اس کی تشریح کی ہوتی ہے, بات انٹرپریٹیشن کی ہے. پچھلے الیکشن میں لوگوں سے اذانیں دلوائی گئیں, یہ بات درست ہے یا نہیں ہے؟ کلمے پڑھوائے گئے, صورتیں پڑھوائی گئی, پوری نماز پڑھوائی گئی کہ آپ 62 میں اترتے ہیں. اور سب سے زیادہ الیکشن پٹیشنیں بھی میرا خیال ہے اسی نقطے پر آتی ہیں کہ جی لوگوں کو ڈیبار کیا گیا. سر وہ تو جج سے پوچھنے ڈیبار کیا گیا. نہیں, سب سے زیادہ الیکشن پٹیشن جو ہیں وہ انہی آرٹیکلز پر جو ہے, اور خاص طور پر یہ جو آپ نے نکات مینشن کیے اس پر ہی جو ہے وہ آتی ہیں, اور پھر اس کی تشریح جو ہے وہ چھوڑ دی جاتی ہے. دیکھیں پٹیشن کرنا تو کسی کا بھی حق ہے, پٹیشن وہ ایک فریولس پٹیشن بھی کر سکتا ہے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ جوڈیشری جو ریٹرننگ آفیسرز تھے وہ جوڈیشری کے اعلیٰ جج تھے, انہوں نے انٹرپریٹیشن یہ کی کہ آپ اذانیں دیں اور بلند آواز میں دیں, آپ کلمے پڑھیں, آپ سورۃ یاسین پڑھیں, آپ نماز پڑھیں, پوری نماز پڑھوائی گئی لوگوں سے. تو یہ جب ججز کے اندر بھی اس پہ رائے پہ اتفاق نہیں ہے تو شاید ضرورت یہ ہے کہ اس انٹرپریٹیشن کو جامع طور پر بنا دیا جائے. چلے میں علی رضا عابدی صاحب کی رائے پہ چاہوں گا سر ایک بریک لینی ہے, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں, ہماری گفتگو اس حوالے سے جاری رہے گی. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. ہماری آج کی ڈیبیٹ ایک تو یہ کہ آرٹیکل 62-63 کے حوالے سے جو تبدیلی کی بات ہو رہی ہے, اور پھر دوسرا کیا پاناما لیکس کی وجہ سے دیگر امور کی طرف سے جو توجہ ہے جہاں پر ہونی چاہیے وہ ہماری سیاسی جماعتوں کی, حکومت کی, اپوزیشن کی ہٹتی جا رہی ہے. علی رضا عابدی صاحب پہلے 62-63 والی چیز, اس طرح کے آرٹیکلز کو ہونا چاہیے. بہت شکریہ. دیکھیں 62 کہتا ہے, 62 ایک پری ریکوزٹ ہے کسی بھی الیکٹیبل کے لیے کہ اگر وہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ وہ الیکشن لڑ کے عوام کی خدمت کرنا چاہے گا تو اس کے لیے ایک سیٹ آف رولز ہیں کہ اور ڈیمانڈز ہیں کہ جی وہ جو بھی اس میں ڈیٹیلز ہونی چاہیے اس کی. اور 63 میں ڈسکوالیفیکیشنز آتی ہیں. اچھا, ڈسکوالیفیکیشنز میں صرف یہ نہیں ہے کہ آپ چور ہیں یا پہ خدا نخواستہ آپ کوئی غلط کیریکٹر کے آدمی ہیں, اس میں اور بھی ڈیٹیلز ہیں, اے سے لے کے او تک اس کی ڈیفرنٹ کلوزز ہیں. اس میں بہت ساری جگہوں پہ یہ بھی آتا ہے کہ جی جن لوگوں نے لونز لیے ہوئے تھے, لونز لے کے معاف کرائے ہوئے تھے, وہ لوگ اگر 2 سال تک اس لون کو اس نے واپس نہیں کیا اور واپس کرنے کے بعد اگر واپس بھی کر دیا اس کے بعد بھی وہ کبھی بھی الیکشن نہیں لڑ سکتا. تو ابھی ہمارے پاس بھی لاسٹ آپ نے دیکھا ہوگا سینٹ میں ایک لسٹ گئی تھی جس میں بہت سارے پارلیمنٹیرینز کی اور لوگوں کی ڈیٹیلز تھیں جنہوں نے لونز لے کے معاف کرا کے پھر واپس بھی کرائے تھے, واپس کرنے کے بعد پھر آج وہ سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے بھی ہیں. تقریباً 14 پارلیمنٹیرینز ہیں جو آج بھی ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں انڈر 63. بات وہی ہے کہ آپ نے اس میں امینڈمنٹ بھی کر لیں, آپ اس کو تشریح بھی کر لیں, اس کو آپ بہتر بھی بنا لیں, ول اٹ بی امپلیمنٹڈ, سب سے بڑی بات. اور اگر پٹیشن ہوتی ہے تو اس میں الیکشن کمیشن اس کو دیکھے گا, اس کو سپریم کورٹ دیکھے گا یا کوئی اور آپ کا کورٹ دیکھے گا کہ کوئی کسی کے خلاف آپ 62-63 پہ کیس کرتے ہیں تو اس کی تشریح کیسے کی جائے گی. میرے خیال میں یہ میرا خیال ہے وہی جو خاقان عباسی صاحب کہہ رہے تھے کہ بھئی اس کی تشریح کو جو ہے وہ اتنا اوپن چھوڑ دیا گیا ہے کہ ہر جج جو ہے وہ اپنے طریقے سے جو ہے وہ اس عابدی کو صاحب نے کرنے بڑی پر آئے ہوئے. نئی بات کی جو کہ بڑی درست بات ہے کہ آپ نے لون لیا, آپ ریپے نہیں کر سکے, اب آپ ڈیبار ہو گئے. یہ اس وقت تو ضرور افیکٹو تھا جب بینک حکومت کے ملکیت تھے, اب تو بینک سارے پرائیویٹائز ہیں. یہ سیلیکٹیو انٹرپریٹیشن کیوں ہوتی ہے؟ دیکھیں نا اب یہ ایشو آ گیا. یہ تو میں آپ لوگوں سے جاننا چاہتا ہوں نا, آپ لوگ الیکشن لڑتے ہیں, اس سسٹم کا حصہ ہیں, تو اس سسٹم سے آئے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, رحمان اس میں سمجھتا ہوں کہ اس کی اگر جیسے آپ یہ تو خیر الیکٹرل ریفارمز ڈفرنٹ, یہ تو آئینی ترمیم ہوئے گی اس میں اگر ہوتی ہے تو
उसके लिए अगर वाकई में इसको 62-63 को रखना है, 62 तो रहेगा बिकॉज आपकी प्री क्वालिफिकेशन आती हैं, लेकिन 63 में जो डिस्क्वालिफिकेशंस होती हैं उस पे यू नीड एंड ऑल ऑफ अस नीड टू सिट डाउन एंड एक्सप्लेन कैटेगोरिकली कि व्हाट डज 63 एंड ऑल द क्लॉजेस मीन। जब तक आप वो नहीं कर सकेंगे उस वक्त तो आरओ डीआरओ या फिर जो भी इलेक्शन के लिए उसको क्वालिफाई करने के लिए आदमी बैठेगा या कोई खातून बैठेगी जो कि उसको पास करेगी कि ये इलेक्शन लड़ सकता है। ठीक, अली रजा अब्दी साहब 1 मिनट दीजिएगा। निसार खोड़ो साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ लाइन पर आ गए हैं। निसार खोड़ो साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। खोड़ो साहब, क्यों पीपल्स पार्टी अब ये चाहती है कि इन आर्टिकल्स में तब्दीली ना हो? क्योंकि पहले तो आप ये चाहते थे कि ये ज़िया की बाक़ियात हैं, यहाँ पर जो चीज़ें जो है वो शामिल की गई, अब आप ये कहते हैं कि उसमें तब्दीली ना हो, ऐसा क्यों है? 62-63 वाली बात के लिए मैं समझता हूँ आज अखबारों में काफी कुछ लिखा हुआ है। हाँ, ये 62-63 जो पहले 1973 के आइन में था, ठीक है, उसमें वो चंद चीजें नहीं थी जो बाद में नवाज शरीफ साहब के सियासी पीर ज़िया-उल-हक ने डाली। सियासी पीर ज़िया-उल-हक जो थे, जो उनको अपना जानशीन कहते थे नवाज शरीफ साहब को, उन्होंने 62-63 में कुछ और चीजें डाल के और ज्यादा मुफस्सल कर दिया था, ठीक है। और फिर जब हमने बातें शुरू की कि जी 62-63 को वापस जाना चाहिए जैसे 1973 के आइन में था, तो उस वक्त एतराज करने वाले PMLN वाले थे। 18वीं तरमीम में भी उन्होंने कुछ ऐसी बात नहीं करनी थी। 28वीं तरमीम में भी 62-63 को वैसे ही रखा गया। अच्छा, तो फिर तो सवाल तो उठता है इनके लिए, कि अब PMLN 62-63 को वापस 18वीं तरमीम तो सर उस वक्त तो आप लोग थे, आप लोग अगर चाहते तो ये चीजें खत्म कर सकते थे उस वक्त। मैं अगर उसके जवाब में ये कहूं कि 62-63 में सिर्फ पीपल्स पार्टी नहीं थी उस 18वीं तरमीम में, ये सारी नेशनल असेंबली की सारी पॉलिटिकल पार्टियों पर मुश्तमिल एक कमेटी थी। ये सिर्फ पीपल्स पार्टी नहीं थी जिसने 18वीं तरमीम पास करवाई या लिखी। नहीं, मगर आपने ऐसा इंप्रेशन आपने ऐसे दिया जैसे आप करना चाहते थे, मगर इन लोगों ने आपको उस वक्त भी नहीं करने दी। देखिए, बात सुने, बात तो शाह सबाक में करनी चाहिए। जब सूट करे किसी को तो ये कहो, और जब सूट न करे तो वो कहो, ये बात नहीं होनी चाहिए। हमने जब कही थी बातें जब शुरू में, तो उस वक्त किसी ने साथ नहीं दिया। अब जब उन पर आन पड़ी है तो अब कहते हैं कि 62-63 को हमने सिंप्लीफाई करना है। ये बात इस तरह से कर ले तो वो बेहतर है। आजकल उनको सूट नहीं कर रही 62-63, ठीक है। और ये 18वीं तरमीम का मुनासिब मौका था। उस वक्त अगर PMLN खुद कहती तो क्या उनको कोई रोक रहा था? अच्छा, वो भी एक मजबूत आपोजिशन थे उस वक्त। ठीक है, मैं जरा एक मिनट अब दे जरा शायद खाकान अब्बासी साहब से जरा जवाब। उन्होंने कहा जी आपको जब सूट करता था, जब आप चाहते थे कि ये रहें, आप उस वक्त आपने इसकी जो मुखालफत करते थे, अब आपको सूट करता है कि इसमें तब्दीली आनी चाहिए, इसमें अमेंडमेंट्स होनी चाहिए, तो अब आप कहते हैं कि हाँ भाई जरूर करें, ये तो काम बड़ा जरूरी है। देखिए, हम तो हर चीज का कसूर कबूल करते हैं, वो डिबेट खत्म हो गई। जो इल्जाम लगता है हम कहते हैं ठीक है यार। अब मैं बात कर रहा हूँ आगे की तरफ देखें। अच्छा, इल्जाम खत्म हो गया ना, कबूल हो गया, जुर्म साबित हो गया। ये काम आप 18वीं तरमीम के वक्त भी कह सकते थे कि भाई आगे की तरफ देखे। जो ज़िया-उल-हक के दौर में हुआ वो बेशक था। ज़िया-उल-हक के दौर में जो हुआ, जिन्होंने 8वीं तरमीम पास की, आज उनकी अक्सरियत जो है PMLN में नहीं है। आप उन सब के नाम निकाल लें, उनको भी माफ कर दें यार, जो हो गया माजी में। अब आगे तरफ देखने की जरूरत है। 62-63 का मकसद क्या था? ज़िया-उल-हक ने, आप ये कह रहे हैं वो पार्टी नहीं है जो उस टाइम पे थी मुस्लिम लीग? ना मुस्लिम लीग वो पार्टी है, ना पीपल्स पार्टी वो पार्टी है, ना PTI वो पार्टी है। PTI तो थी नहीं उस वक्त, तो ज़िया-उल-हक के अगर दौर की बात 92-93 से आ रहे हैं ना, तो ये वही लोग हैं जो पीपल्स पार्टी में थे, जिन्होंने 8वीं तरमीम पे साइन किया, किसी ने 18वीं पे किया। अच्छा था, बुरा था, वो सारा मामला चलने दे। अच्छा, अब मुल्क के इश्यूज को रिजॉल्व करने की जरूरत है। अगर खराबी है 62-63 में, उसको हल कर ले, नहीं है तो रहने दे। मैंने आपको पहले बात उसकी, आप जो मर्जी कर ले, बात इंटरप्रिटेशन पे आ जाती है। ठीक है, मैं जरा खोड़ो साहब, शायद खाकान अब्बासी साहब कह रहे हैं कि अब आगे देखने का वक्त है। मुझे एक ब्रेक जरा लेने दे, मैं एक ब्रेक ले रहा हूँ। ब्रेक के बाद आके मैं आपका रिस्पॉन्स इस पर जरूर चाहूंगा। ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। हमारी आज की डिबेट आर्टिकल 62-63 के हवाले से, और फिर ये कि क्या पनामा की वजह से जो हमारी तवज्जो है वो दाखिला और खारजा अमूर से हटती जा रही है। खोड़े साहब, शायद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कि अब ठीक है, जो हो गया वो हो गया,
पार्टी भी वो लोग वो नहीं रहे। तो अब आगे देखें, आगे चलें। मुझे इस पे एतराज है। सर अच्छा। 12 ये साल पार्टी में में 302 भी जो खत्म हो जाता है, उसको पार्टी- मरे हुए एक 3 मिनट। साल होने लगे। सर जी बात सुने। पार्टी के जो रूह रवां थे, जो कायदे मोहतरम थे, वो नवाज शरीफ कल भी थे और आज भी हैं। अच्छा, वो कल भी थे और आज भी हैं। माशाल्लाह। जब उन्होंने पार्टी बनाई थी, जुनेजो साहब को धोखा देके अलग से पार्टी बनाई थी और ज़ियाउल हक साहब के साथ उस जाके वक्त भी बैठे धोखा थे। किया था। हेलो, जी अब खोड़ा साहब, अब बात पूरी कीजिए। देखे, जुनेजो साहब को चोट लगा के वो जो ज़ियाउल हक के जाके साथ बैठे थे, वो नवाज शरीफ उस वक्त भी थे, कल भी थे और आज भी हैं। और जब ये है तो फिर यही है ना। ठीक है, अच्छा आज चले, तो अब मुझे इल्जाम- सिर्फ आज- एक और चीज बताइए। आज- मैं आज राइट, मैं भी इसका जो जरा इल्जाम जवाब ले चल लेता रहा हूँ, है- मगर खोड़ा साहब, डू यू एग्री कि ये पनामा वाले मामले की वजह से हमारे जो खारजा और दाखिला मसाइल हैं, अब खारजा पे अगर चले जाएं तो वहां पे ट्रम्प की तरफ से, अमेरिका अच्छा की जी, तरफ से जवाब जो दूं, चेंजेस आ रही हैं। जवाब मैं दूं। जनाब, ये 1985 के बाद 88 से लेके अब तक ये सारी पार्टियों ने इन सारे कंडीशंस पर इलेक्शन में जाना आगे चले। मुझे इस पे एतराज है। सर अच्छा। 12 ये साल पार्टी में में जो 302 भी खत्म हो पार्टी जाता के है, उसको पार्टी- मरे हुए एक 3 मिनट। साल होने लगे। सर जी बात सुने। पार्टी के जो रूह रवां थे, जो कायदे मोहतरम थे, वो नवाज शरीफ कल भी थे और आज भी हैं। अच्छा, वो कल भी थे और आज भी हैं। माशाल्लाह। जब उन्होंने पार्टी बनाई थी, जुनेजो साहब को धोखा देके अलग से पार्टी बनाई थी और ज़ियाउल हक साहब के साथ उस जाके वक्त भी बैठे धोखा थे। किया था। हेलो, जी अब खोड़ा साहब, अब बात पूरी कीजिए। देखे, जुनेजो साहब को चोट लगा के वो जो ज़ियाउल हक के जाके साथ बैठे थे, वो नवाज शरीफ उस वक्त भी थे, कल भी थे और आज भी हैं। और जब ये है तो फिर यही है ना। ठीक है, अच्छा आज चले, तो मुझे इल्जाम- सिर्फ आज- एक और चीज बताइए। आज- मैं आज राइट, मैं भी इसका जो जरा इल्जाम जवाब ले चल लेता हूँ, रहा है- मगर खोड़ा साहब, डू यू एग्री कि ये पनामा वाले मामले की वजह से हमारे जो खारजा और दाखिला मसाइल हैं, अब खारजा पे अगर चले जाएं तो वहां पे ट्रम्प की तरफ से, अमेरिका अच्छा की जी, तरफ से मैं जो चेंजेस आ रही जवाब हैं। दूं। हाँ, मैं जनाब, ये 1985 के बाद 88 से लेके अब तक ये सारी पार्टियों ने इन सारे कंडीशंस पर इलेक्शन में जाना अच्छा लगा था उनको। चले गए थे कि जमहूरियत आए, अच्छा, और अचानक अगर जो चेंज करना चाहते हैं तो आजकल तो निशाने में नवाज शरीफ साहब हैं। आजकल तो निशाने पे तो वो है कि असेंबली में बयान देकर उसको कहते हैं मैंने झूठ बोला था। ये सियासी बयान था। मगर इसलिए सर इसको मोहतरमा भी तो न- प्राइम मिनिस्टर बनी ना, उसके बाद आपके पास जरदारी साहब सदर है, गिलानी साहब और राजा परवेज अशरफ भी तो प्राइम मिनिस्टर बने। तो पिछले 30 सालों में तो सिर्फ ठीक- यही लोग तो नहीं थे ना, उसमें तो ठीक है, तो ये मौके तो आप लोगों के पास भी आए थे। मेरे पास मौके हों या न हो, मैंने कहा ना कि मैंने कॉन्स्टिट्यूशन में यही कहा था कि 1973 की शक्ल में ले आना चाहते हैं आइन। ठीक है, हमने 18वीं तरमीम में यही कहा था कि हमने एमआरडी में वायदा किया हुआ था कौम से कि हम 73 के आइन को असल शक्ल में लाएंगे, चाहे उसके लिए 30 महीने लगे या 30 साल लगे। अच्छा, जब हमने एमआरडी में कौम के साथ वादा किया था तो हम तो चाहते थे कि ठीक इलेक्शन है, हो। राइट। अच्छा, मैं अब एक मिनट अली रजा आब्दी साहब से मैं अब जरा चाहता हूं, क्योंकि इस पे हमने काफी बात कर ली। ये तवज्जो आपको लगता है, आप क्योंकि जाहिर बात है पनामा केस का उस तरह से हिस्सा नहीं है, मगर क्या तवज्जो वाकई दीगर अमूर से हटती जा रही है, हमारी सियासी जमातों की और हमारी अपोजिशन हुकूमत की भी और अपोजिशन की सियासी जमातों की भी? बज़ाहिर तो पिछले 8 महीने से ऐसे ही लग रहा है कि सारा का सारा पाकिस्तान पनामा, जिसमें पार्लियामेंट, जुडिशरी, मीडिया उसी तरफ तवज्जो दे रहा है, और इसके होते हुए जो अटेंशन यहाँ पे रही है उसकी जगह पाकिस्तान के और जो मसाइल हैं वो निगलेक्ट किए जा रहे हैं, जिसमें दहशतगर्दी की है, जिसमें आपके लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशंस हैं, लीगल है, ह्यूमन राइट्स के इश्यूज़ हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ हैं, एरिया के रीजनल इश्यूज़ हैं, जो कि मैं कहता हूँ अवॉइड किए वो इस बेसिस पे कि जी सारी तवज्जो पनामा पे है। और कहा यह जाता है कि जी अगर पनामा से प्राइम मिनिस्टर साहब को या तो सज़ा हो जाती है या फिर जब खुल जाएगा, सामने आएगा, पता चलेगा, तो जो बड़ा चोर होगा उसके जब वो पकड़ा जाएगा तो नीचे से सारा मामला सही हो जाएगा। ऐसे नहीं होता। आपके पास आज भी अगर आप नैब के जो डीजी हैं उनसे बात करें तो वो भी
پبلک بھی کہہ چکے ہیں کہ جی 12-13 ارب روپے کی کرپشن ایک دن میں پاکستان میں آج بھی ہو رہی ہے. آپ کی بیوروکریسی جو ہے وہ اپنے آپ کو تو بہت مزے میں ہے نا, کیونکہ ہم لوگوں نے سب توجہ, حکومت ہے یا سیاسی جماعتوں کی توجہ جن ایشوز کی طرف ہونی چاہیے وہ نہیں ہے, اور اس کی اس نیگلیکٹ کی وجہ سے دس از گیٹنگ ورس. اور اب آپ دیکھیے کہ جب پاناما کا ڈیسیجن آتا ہے, آئیدر کیس بری ہوتے ہیں یا کنوکٹ ہوتے ہیں, فیملی کیونکہ ان کے نام تو ہے ہی نہیں سامنے, تو اس کے بعد جو پھر آپ نے ایک انبار جو چھوڑ دیا تھا یہاں پہ پچھلے 6-7 مہینے میں, کمیشنز آج بھی کھائے جا رہے ہیں, ڈیولپمنٹ کے نام سے آج بھی بہت سارے پیسے بتوڑے جا رہے ہیں, ہیومن رائٹس کے ایشوز پاکستان میں آج بھی ہو رہے ہیں جس کو نہ ہم ڈسکس کر سکتے ہیں نہ کوئی اور ڈسکس کر سکتا ہے. رائٹ علی, یہ بڑے عام ایشوز ہیں, ایک آپ کی معیشت کا, پھر آپ کی نیشنل سیکیورٹی کا, مردم شماری کا, فاٹا ریفارمز کا. کیا یہ پاناما نے اوور شیڈو کر دیا کہ آپ لوگوں نے باقی کسی بھی ایشو پر کام ہونے سے روک دیا ہے؟ لیکن مجھے ایک چیز بتائیں, وہ کہتے ہیں نا اسٹیچ ان ٹائم سیوز 9. پاناما از دا مدر آف آل ایشوز. وائی؟ اب میں اب جواب دیتا ہوں. ہاں اس حد تک میں اگری کرتا ہوں کہ ٹاک شوز وغیرہ پہ اور ایشوز کم ڈسکس ہوئے ہیں, لیکن حکومت کی وزارتیں چلتی رہی ہیں, حکومت چل رہی ہے, چاروں صوبوں میں, مرکز میں سب وزارتیں کام کر رہی ہیں. دا کوسچن از پاناما کیوں سب سے امپورٹنٹ ایشو ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ دیکھیں ابھی علی صاحب نے, عابدی صاحب نے بات کی, کرپشن ہے, وہ ہے, کمیشن ہے, فلاں ہے, ڈمکان ہے. دیکھیں اگر پاناما کا ڈیسیجن آتا ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ میاں صاحب کو کنڈیم کر کے ہی صحیح ڈیسیجن ہوگا, میں یہ کہتا ہوں جو وہ جب انصاف نظر ہوتا ہوا ہم سب کو, پورے پاکستان کو نظر آئے. دیکھیں جب تک آپ, اگر ایک آدمی کو کینسر کی بیماری ہے اور آپ اس کو کینسر کی ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں, اور ساتھ میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار وہ کینسر کی ٹریٹمنٹ دیتے ہوئے اس کو ہم نئے کپڑے نہیں لے کے دے سکے, اس کو سیر پہ نہیں لے جا کے لے سکے, دیکھیں وہ مائنر ایشوز ہیں. جب تک آپ اس ملک میں کرپشن جو سب سے بڑا ایشو ہے, دیکھیں آپ کا مطلب آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ اور ایشوز اگنور نہیں ہو رہے, یہ صرف بظاہر یہ ٹی وی شوز میں لگ رہا ہے سب سے امپورٹنٹ ایشو پاناما کیوں ہے. ڈیبیٹ تو جنریٹ نہیں ہو رہی نا, مثال کے طور پہ فاٹا ریفارم پر ڈیبیٹ نہیں ہے. رحمان آپ دیکھیں مردم شماری کنٹروورشل ایشو ہے, اس کے اوپر فاٹا پروونس بن رہا ہے یا فاٹا ان میں مرج ہو رہا ہے یا فاٹا انڈیپینڈنٹ ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے؟ قومی اسمبلی ہے نا, قومی اسمبلی میں آپ مجھے آج ریکارڈ اس پہ پروگرام کر لیں اور مجھے بھی اس میں بلائیں, شاہد صاحب بھی ہوں اور یہ بھی ہوں, مجھے یہ بتائیں اس قومی اسمبلی میں ادھر سے ڈیسیجن میکنگ ہونی ہے نا, ادھر سے ہونی ہے, کیبنٹ سے ہونی ہے. اس قومی اسمبلی میں کتنے دن جو ہے آپ کے پاناما پہ لگے ہیں؟ 5% بھی نہیں لگے. مجھے دیکھیں ادھر تو اجلاس آپ ہونے نہیں دیتے, وہاں پر اجلاس ہوتا ہے تو وہاں پر جو اجلاس ہوتے رہے اس میں کون سا کوئی ملک کے قوم کے مسئلے حل ہوئے ہیں. دیکھیں یہ جو بات ہوتی ہے نا کہ 1973 کا آئین جو ہے اصلی حالت میں وہ کوئی قرآن کا صحیفہ تھا, وہ کہ آسمان سے اترا تھا, کوئی جبرائیل علیہ السلام لے کے آئے تھے. دیکھیں لا از این ایوالونگ آرگنزم, آپ روز اس کو ٹھیک کرتے ہو. میں اس بات سے یہاں پہ ایگری کرتا ہوں کہ اس میں ریفارم ہو, لیکن ٹائمنگ پہ بھی کوسچن ہے. اور ایک اور چیز بھی دیکھیں, جب تک عام آدمی کو یہ میسج نہیں ملے گا رحمان نظر کہ اس ملک میں طاقتور آدمی کا احتساب ہو, جب تک وہ کہتا ہے یار میں تو چھولے بیچتا ہوں اور یہ ہمارے شاہد خاقان عباسی صاحب منسٹر ہیں, ان سے تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, وہ چھولے میں کرپشن کرے گا. اگر جب بڑے آدمی کا احتساب ہوگا وہ نیچے بھی ٹھیک ہوگا. آئی گیٹ یور پوائنٹ. میں شاہد خاقان عباسی, کیونکہ آپ منسٹر ہیں, کیبنٹ میں بیٹھتے ہیں, کیا کاروبار حکومت متاثر ہو رہا ہے پاناما, کیا پاناما لیکس والا جو کیس ہے یہ ڈسٹریکشن ہے حکومت کے لیے؟ ملک کا وقت ضائع ہو رہا ہے. آپ نے کیس کرنا تھا, عدالت میں کر دیا, عدالت کو فیصلہ کرنے دیں. یہ جو سڑکوں پر پھر رہے ہیں, کبھی منسٹرز کا بھی تو وقت ضائع ہو رہا ہے نا. دیکھیں صبح میں یہ نہیں کہتا منسٹریوں سے زیادہ وہ آپ کو وہ منسٹرز زیادہ عدالت میں نظر آتے ہیں. جب ایک پارٹی کا لیڈر سڑک پر بات کرے گا تو ہم بھی پولیٹیکل پارٹی ہیں, جواب دینا پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا, اس کی ضرورت نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کورٹ کو فیصلہ کرنے دیں. میڈیا مگر منسٹرز کے علاوہ بھی یو ہیو سو مینی ممبرز نیشنل اسمبلی. میں صرف دیکھیں میں یہ نہیں کہتا کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ منسٹرز اپنا کام نہیں کرتے یا انہیں کورٹ نہیں جانا چاہیے, بسائڈز دا پوائنٹ, مگر یہ ہے کہ ڈسٹریکشن تو ہے نا. مجھے کوئی ڈسٹریکشن نہیں ہے. میں آج تک آپ شاید اتنی باقاعدگی سے نہیں جاتے جتنی باقاعدگی میں آج تک نہیں کیا. میں اس کو غلط سمجھتا ہوں وہاں پر جانا اور سڑکوں پر باتیں کرنا. میں ٹی وی پروگرامز جو پاناما کے ایشو کو ڈسکس کرتے ہیں اس کو بھی غلط سمجھتا ہوں. آرٹیکل 204 162 63 تو بات کرتے ہیں, 204 بھی پڑھ لیں. عدالت کو فیصلہ کرنے دیں, ایک پیٹیشن ہوئی ہے, فیصلہ کرنے دیں. حکومت اپنا کام کر رہی ہے. حکومت کی جو اکاؤنٹیبلٹی ہے اگر وزیر کی لیتے ہیں ہر روز ہوتی ہے,
سینٹ میں ہوتی ہے, قومی اسمبلی میں ہوتی ہے, میڈیا میں ہوتی ہے, اسمبلی میں وہ ڈیبیٹس ہو رہی ہیں جو ہونی چاہیے, اسمبلی کے اندر ان چیزوں پر بات ہو رہی ہے جن چیزوں پر بات ہونی چاہیے, لیجسلیشن بھی ہو رہی ہے, رپورٹیں بھی پریزنٹ ہو رہی ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹیز بھی چل رہی ہیں, وہ معاملہ چل رہا ہے. اگر یہ سڑک میں یہ ڈیبیٹ نہ ہو, وہاں وقت ضائع نہ ہو تو بہتر چل سکتا ہے. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ حکومت کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی 2018 میں پولنگ سٹیشن پر, اور ہم تیار ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ قوم کا وقت ضائع ہو رہا ہے مگر حکومت کا نہیں ہو رہا, حکومت اپنا کام کرے. جب حکومت کو تو قوم کو بھی علی رضا ہوگا. عابدی صاحب سر, میں سمجھتا ہوں اس کے پاناما کی وجہ سے کافی وقت ضائع ہوا, اور ابھی بھی وقت ہے کہ کورٹوں کو انڈیپینڈنٹلی وداؤٹ انفلوئنس, کیونکہ روزانہ کورٹ میں تو عدالت لگتی ہے, اس کے بعد کورٹ کے باہر لگتی ہے عدالت شام 4 بجے تک, اس کے بعد شام کو 7 بجے سے لے کے 11 بجے تک لگتی ہے ایک اور عدالت. اس پہ ہی اگر آپ اپنی ساری انرجیز ویسٹ کر دیں گے اور پانی, بجلی, گیس, پیٹرول اور باقی جو آپ کے بیسک نیسیسٹیز ایک کامنر کے, کیونکہ اگر آپ ایک کامنر سے ابھی آپ جا کے اپنے ایریا میں پوچھیں تو اس کو پناما ہی ڈزنٹ کیئر اباؤٹ دیٹ, وہ کہتا ہے کہ جی مجھے میرے گھر پہ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قوم نے پچھلے جو 7-7.5 مہینے پاناما پہ لگائے ہیں, پاکستان بننے کے بعد اتنے قیمتی وقت اس نے گزارا ہی نہیں ہے. کیوں؟ وہ اس بات کو ثابت کر رہے ہیں کہ جو ہمارے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم سے پہلے قومیں اس لیے تباہ ہوئی کہ طاقتور کے لیے قانون اور کمزور کے لیے اور. آج پاکستان میں طاقتور کو قانون کے نیچے لایا جا رہا ہے, آتے ہیں یا نہیں وہ دوسری مگر بات. صرف یہی کام نہیں چلنا چاہیے نا. جب عدل ہوگا, بہت شکریہ, جب عدل ہوگا تو پھر جمہور علی رضا ہوگا. عابدی صاحب آپ کا بہت شکریہ, عدل ہوگا تو شاہد خاقان جمہور عباسی ہوگا. صاحب آپ کا بہت شکریہ. بہرحال پاناما اس پہ کوئی شک نہیں کہ یہ اہم ایشو ہے, مگر اس کے علاوہ بھی ایشو ہیں, اور ان پر نہ صرف میڈیا پہ نہیں بلکہ باقی جگہوں پر بھی, چاہے وہ قومی اسمبلی ہو, چاہے وہ کمیٹیوں کا اجلاس ہو, وہاں پر ڈیبیٹس اسی طرح سے چلنی چاہیے. کیونکہ کاروبار حکومت اس ایک کیس کی وجہ سے, کیونکہ عدالت نے جو فیصلہ دینا ہے وہ عدالت نے دینا ہے, وہ لوگوں نے یا ایم این ایز نے یا منسٹرز نے یا اپوزیشن کے سیاسی جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں انہوں نے نہیں دینا, وہ فیصلہ عدالت نے دینا ہے. وہ کام اسی طرح سے چلنا چاہیے. آج کے پروگرام سے اتنے, میزبان نماز کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.